چشمے کے پانی میں کیسا غبار آ گیا ہے. وہ بوڑھی زبانوں کی مشفق کہانی تھی کیا, نقش جن کے ہواؤں نے کملا دیے. بکھری ہوئی داستانیں نشان در نشان زندگی کا حوالہ, اجڑ کر سرابوں کی صورت ہے باتیں. گزرتے ہوئے کاروانوں کی یادیں, شکستہ تنابوں پہ خیموں کی تحریر کیا تھا, پڑھی بھی نہ جائے سنی بھی نہ جائے. جلے پتھروں پر ٹھہرتی شبوں کی یہ کیا راہ لکھ کر گئی ہے. وقت نے جب یہ سوچا تو ایسے لگا جیسے وادی کے سب سر پتھر پگھلنے لگے. سر بلند اور بھرپوش یہ چوٹیاں اور خاموش خاموش یہ واقعہ, ان کے سینوں میں ہے دفن صدیوں کے راز. وقت رکتا نہیں, وقت رکتا نہیں. موسموں کی اونچ نیچ ہی تو بلوچوں کی تاریخ ہے, اور میری یہ تمنا ہے کہ یہ ہمارا مقدر نہ بنے. بہرحال موسم تو گزر جانے والی شے ہے, ہمیں اس سے خائف نہیں ہونا چاہیے. ویسے کل کے گھوڑ دوڑ اور نشانے بازی کیسے رہ گئی؟ رگوں میں خون اپنے اوصاف کے ساتھ دوڑتا ہے. مجھے ان کی کارکردگی پر حیرت نہیں, اطمینان ہوا ہے, مسرت ہوئی ہے. واقعی واقعی یہ دل کو خوش کر دینے والا احساس تھا. لیکن میر شیخ, تمہارے نشانے کی بات ہی کچھ اور ہے. میرا نشانہ میری قوت ارادی اور تجربے پر منحصر ہے. اب اس میں بینائی کا دخل بہت کم رہ گیا ہے. میرے ہاتھوں سے نکلے ہوئے لاکھوں تیروں نے مجھے یقین کے مقام پر لا کھڑا کیا ہے. اب اگر وقت کی آندھی مجھے اندھا بھی کر دے تو وہ میرے یقین کو گمان میں نہیں بدل سکتی. ہاں واجا, تمہارا یہی یقین ہمارا اعتماد ہے. نظبند, یاد رکھو یقین کا مقام دل ہوتا ہے, جہاں سے پورے بدن میں پھیلاؤ کے لیے خون امڑتا ہے, جسے سب اوصاف نسلوں تک منتقل ہوتے ہیں. وہ بچے جو کل تک ہماری انگلی پکڑ کر ہمارے ساتھ چلا کرتے تھے, میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے اس پھیلے ہوئے یقین کو ساتھ لے کر چلیں, کیونکہ میں اب اس چٹان کی مانند ہو گیا ہوں جس کو وقت کی یلغار نے
مستحکم تو کر دیا ہے، لیکن اس کا ہر تھپیڑا بڑی آہستگی سے انسان کو اندر ہی اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ ہم سب آپ کی خیر اور سلامتی کے طلبگار ہیں۔ نازوانی تو صرف آپ کے دشمنوں کو زیب دیتی ہے۔ وقت اور تجربات کے بوجھ کو آسان مت سمجھو، کیونکہ بوجھ کو بہلایا نہیں جا سکتا، یہ تو ریزہ ریزہ کر دینے والا عمل ہے۔ میر، کوچ کے بارے میں کیا حکم ہے؟ انتظار۔ یہ بیمار اور کپ کپاتی سوچ ہے بابا کہ کوئی اور ہماری مصلحت ہم سے زیادہ بہتر جانتا ہے۔ ہم 40,000 افراد کے پیش رو ہیں، اتنی بڑی قوت کے ہوتے ہوئے مصلحت کے معنی بزدلی بن جاتے ہیں، اور پھر ہم کوئی ایسا غلط کام نہیں کر رہے۔ آنے والے سنہری دنوں کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں میں۔ گورام، سردار شیخ تمہارا بزرگ ہے، میرا بھائی، تم کوئی غلط قدم نہیں اٹھاؤ گے، کیونکہ اس کی سوچ، اس کے خواب سب ہمارے لیے۔ وہ ہماری آنکھوں کے خواب نہیں دیکھ سکتا بابا، نہ ہمیں کچھ کرنا ہوگا، ہمیں کچھ دکھانا ہوگا۔ جب تک ہم مختلف قسم کی لکڑیاں ڈال کر آتشدان کو نہیں بھڑکائیں گے، تب تک اسے ہمارے اندر کی آگ کا احساس نہیں ہو سکتا، اور اگر ہم ایسا نہیں کریں گے بابا، تو یخ بستہ ہواؤں میں ہمیں اپنے وجود کا احساس تک نہیں رہے گا۔ فکر نہ کرو، سب ٹھیک ہو جائے۔ سردار کو صرف بیور کے سیوی اور کچھی سے واپس آنے کا انتظار ہے۔ وہ کرتا رہے انتظار، میں اتنا انتظار نہیں کر سکتا۔ اس کے آنے تک میں اپنے 40,000 بندوں کو، یہ مال مویشی قیمتی اونٹوں کو برف کا کفن پہنا کر بیٹھا رہوں گا۔ ہم کوچ کریں گے بابا، یہی میرا مشورہ ہے۔ یہ تمہارا مشورہ ہے، لیکن سردار کا خیال ہے کہ کوچ کے لیے یہ مناسب وقت نہیں ہے۔ تو مناسب وقت کب آئے گا بابا؟ آئے گا یا نہیں، کیا پتہ۔